खिताब हजरत मौलाना तारिक जमील साहब, वल्हल अरेना, ओस्लो नॉर्वे, 3 मई 2009। ऑडियो रिकॉर्डिंग बाय इस्लाम नेट, www.islamnet.no। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। الحمد لله الذي جمعنا قبل يوم الجمع لا ريب فيه। الحمد لله الذي لا نحصي ثناءً عليه وهو كما أثنى على نفسه। الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية। الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى। الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم। وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم। وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا। وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم। मोहतरम भाई और दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को फरमाया वलकद करमना बनी आदम, इंसान मैंने तुम्हें बड़ी इज्जत दी है। फिर दूसरी जगह अल्लाह ताला ने फरमाया लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, मैंने तुम्हें सबसे खूबसूरत सबसे बेहतरीन बनाया है। लेकिन इसके साथ एक अजब मामला है, बाकी मखलूक से हटकर ये जाहिल पैदा होते और बाकी सारी मखलूक तालीम याफ्ता पैदा होती। इंसान के बारे में अल्लाह कहते हैं वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैया। बाकी मखलूक के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कुल्लुन कद अलिमा सलातहु व तस्बीहहु रब्बुना अल्लज़ी अअता कुल्ल शैइन खलक़हु थुम्मा हदा। इंसान मेरे आपके बारे में अल्लाह कहता है मैंने तुम्हें माँ के पेट से निकाला, तुम कुछ नहीं जानते थे। बाकी मखलूक के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि रब वो है जिसने हर चीज़ को पैदा करके उसे इल्म अता किया, ज़िंदगी गुजारने का भी इल्म दिया और मकसद ज़िंदगी का भी इल्म दिया। कुल्लुन कद अलिमा सलातहु व तस्बीहहु, सारी मखलूक को पता है कि मुझे अल्लाह के सामने सर झुकाना है। ये मुसलमान कलमा पढ़ के भी नहीं जानता कि मुझे अल्लाह के सामने सर झुकाना है। कुल्लुन, सारी कायनात, इससे भी ज्यादा ताकतवर, अशद मिन हो ताबीरन, व इम मिन शय इल्ला युसब्बिहु बिहम्द। नॉर्वे की एक एक चीज अल्लाह को याद करती है सिवाय तुम्हारे, पत्ता पत्ता, जर्रा जर्रा, कतरा कतरा, हर चीज, व इम मिन शय, हर चीज क्या करती है, इल्ला युसब्बिह बिहम्द। उन्हें पता है मुझे किसने बनाया है, मुझे क्या करना है, मुझे उसकी बंदगी कैसे करनी है, मुझे उसे राजी कैसे करना है। लेकिन इंसान कलील उम मिन इबादिय शकूर, नॉर्वे में थोड़े हैं जिन्हें मैं याद आता हूँ, बाकी सब माल बनाने के चक्कर में है।
قلیل من عبادی الشکور، تھوڑے ہی مرد عورت ہیں جو مجھے یاد رکھتے ہیں، ورنہ اکثر تو انہی بھول بھلائیوں میں گم ہو جاتے ہیں، وہ اسی دنیا کو جنت بنانے کے فکر میں لگ جاتے ہیں، اسی کی مصیبتوں سے بچنے میں لگتے ہیں، اور آنے والی انہیں نہ جنت یاد ہے نہ جہنم یاد ہے۔ تو یہ عجب ہے انسان کا معاملہ کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، جاہل۔ ایک اور آیت جوڑیں، انہو کان ظلوما جہولا، میرا بندہ ہمیشہ تو جاہل ہی رہتا ہے، تیرا علم تھوڑا ہوتا ہے، تیری جہالت زیادہ ہوتی۔ جب ہم کسی کو کہتے ہیں پی ایچ ڈی، ماسٹرز اور بدنی کیا کیا ڈگریز والا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ اوروں سے تھوڑا سا زیادہ جانتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ سب کچھ جانتا ہے، اس کا مطلب صرف اتنا ہی ہوتا ہے کہ ہزار، دو ہزار، لاکھ، دو لاکھ انسانوں سے یہ کچھ زیادہ سمجھتا ہے۔ لیکن اگر اس کے علم اور جہالت کو تولا جائے تو اس کی جہالت زیادہ ہے اور اس کا علم کم ہے۔ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، دینے والا کہہ رہا ہے کہ میں نے جو تمہیں علم دیا ہے تھوڑا سا دیا ہے، تھوڑا سا دیا ہے، اور جہالت تمہاری زیادہ ہے، علم تمہارا کم ہے۔ تو اب تمہیں نکلنے کا راستہ کیا ہے کہ علم والا تلاش کرو، چونکہ اس جتنا علم انسان جانتا ہے یہ آج تک نہیں جان سکا میرا بنانے والا کون ہے، کس نے مجھے بنایا۔ ام خلقوا من غیر شیء، اللہ ہمیں پوچھتا ہے، بولو اپنے آپ بنے ہو؟ ام ہم الخالقون، بتاؤ کیا اپنی ذات کے خالق تم خود ہو؟ کیا یہ سارے کا سارا نظام اپنے آپ بنا ہے؟ ام خلقوا من غیر شیء، یہ آسمان اپنے آپ بلند ہوا؟ یہ حال تو اپنے آپ بلند ہوا نہیں، آسمان کیسے خود بلند ہو گیا؟ یہ آسٹروٹرف خود تو بچھا نہیں، کسی نے بچھایا، تو زمین کا فرش کیسے بچھ گیا؟ ام خلقوا من غیر شیء، کوئی بنانے والا نہیں، اپنے آپ ہی بن گیا؟ یا ام ہم الخالقون، یا تم اپنی ذات کے خالق خود ہو؟ ام خلق السماوات والارض، کیا تم نے کائنات کو خود بنایا ہے؟ پہلا سوال نہیں، ہم خود بخود نہیں بنے۔ دوسرے کا جواب نہیں، ہم اپنے آپ کو بنانے والے نہیں۔ تیسرے کا جواب نہیں، نہ زمین ہم نے بنائی نہ آسمان ہم نے بنایا۔ تو پھر پتہ تو کرو کس نے بنایا ہے۔ من خلق السماوات والارض، کس نے زمین بچھائی، آسمان اٹھایا؟ زمین آسمان چھوڑو، مجھے کس نے بنایا؟ میں نے کب کہا تھا مجھے پیدا کیا جائے؟ میں کیوں آ گیا ہوں؟ میں نے کب کہا تھا میں پاکستان میں پیدا ہوں، پنجاب میں پیدا ہوں؟ میں نے کب چاہا تھا کہ میں اس شکل، اس روپ میں پیدا ہوں؟ ان عورتوں نے کب چاہا تھا کہ ہمیں عورت بنایا جائے؟ اور پھر میں اب کب چاہتا ہوں کہ مجھے موت آئے، لیکن موت میرے پیچھے ہے۔ اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، بھاگو، ناروے آ جاؤ، آگے ٹپ جاؤ، امریکہ ٹپ جاؤ، کیا ہوگا؟ موت تمہیں پکڑے گی۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ، بڑے بڑے لوہے کے تم دروازے بناؤ، آہنی گیٹ لگاؤ، بڑے بڑے پہرے دار بٹھاؤ، لیکن کیا ہوگا؟ موت تمہیں پکڑے گی۔ حضرت علی کا فرمان ہے، الموت لیس منہ الفوت، کوئی موت سے بچ کے دکھائے، ان اقمتم لہو اخذکم، اس کا مقابلہ کرو گے تمہیں گرائے گی، ان فررتم منہ ادرککم، اس سے بھاگو گے تمہیں پکڑے گی۔ تو جب تم نہ بچ سکتے ہو نہ لڑ سکتے ہو تو کیا کرو؟ ان نجا، موت کی تیاری کرو، اور موت کے بعد آنے والی زندگی کو سامنے رکھ کر زندگی گزارو، صرف ناروے کی وادیوں میں گم نہ ہو جاؤ، یہ چند دن کا سامان ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، یہ دھوکے کا سامان ہے، لعب و لہو و زینہ و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد، یہ کھیل تماشا بھاگ دوڑ، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ الا متاع الغرور بیت العنکبوت، یہ مچھر کا پر، یہ دھوکے کا گھر، یہ مکڑی کا جالا۔ اتنا بڑا نظام زندگی کیوں بنا، کس نے بنایا؟ یہاں انسان جاہل ہے، اسے جاننے والے سے پوچھنا پڑے گا۔ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کو اللہ نے علم کامل دیا،
बेखता इल्म दिया, उन्होंने कहीं से पढ़ा नहीं।